द बुक ऑफ वुमेन, औरत बाय ओशो। दूसरा बाब, आज़ादी निस्वां। आपके ख़याल में मौजूदा अहद की औरत की सबसे बड़ी ज़रूरत क्या है? चूँकि औरत को मगलूब रखा गया है, इसे तशद्दुद का निशाना बनाया गया है और इसे पस्त करते करते एक लाशे बना दिया गया है, लिहाजा वो भदी हो चुकी है। तुम जब भी अपनी फितरत को इसके अपने दाखिली तकाज़ों के मुताबिक नहीं चलने देते, वो तलख हो जाती है, वो मसमूम हो जाती है, वो माजूर हो जाती है, मफलूज हो जाती है, वो कजरू हो जाती है। तुम दुनिया में जिस औरत को पाते हो, ये हकीकी औरत नहीं है। इसकी वजह यह है कि इसे सदियों ख़राब किया जाता रहा है, और जब औरत ख़राब हो जाती है तो मर्द भी फितरी नहीं रह सकता, क्योंकि बहरहाल औरत ही मर्द को जन्म देती है। अगर औरत फितरी नहीं है तो इसके बच्चे भी फितरी नहीं होंगे। अगर औरत फितरी नहीं है, इसे बच्चों को लड़के और लड़की को पालना पोसना है, वो बच्चे कुदरती तौर पर अपनी माँ का असर कबूल करेंगे। यकीनन औरत को भरपूर आज़ादी की ज़रूरत है, ताहम आज़ादी के नाम पर जो कुछ हो रहा है फजूल है, ये तो नकाली है, आज़ादी नहीं है। यहाँ मेरे साथ ऐसी बहुत सी औरतें हैं जो आज़ादी निस्वां की तहरीक में शामिल हैं, और जब पहली मर्तबा वो यहाँ आई थीं वो बहुत जारहियत पसंद थीं, और मैं इनकी जारहियत को समझ सकता हूँ। सदियों की मगलूबियत ने इन्हें मुतशद्दद बना दिया है। ये एक सादा इंतकाम है। वो गैर होशमंद हो चुकी हैं और इसका ज़िम्मेदार कोई नहीं है सिवाय मर्द के। ताहम धीरे धीरे रफ्ता रफ्ता वो नरम पड़ गईं, वो बावकार हो गईं, इनकी जारहियत ख़त्म हो गई, वो पहली मर्तबा औरत बन गईं। हकीकी आज़ादी औरत को मर्द की नकल नहीं बल्कि मुसद्दका तौर पर औरत बना देगी। फ़िलहाल हो क्या रहा है? औरतें मोहज़ मर्दों जैसा बनने की कोशिश कर रही हैं। अगर मर्द सिगरेट नोशी करते हैं तो औरतें भी सिगरेट नोशी करेंगी। अगर मर्द पतलूनें पहनते हैं तो औरत भी पतलूनें पहनेंगी। अगर वो कोई ख़ास काम करते हैं तो औरतें भी वही काम करेंगी। वो तो महज दूसरे दर्जे का मर्द बन रही हैं। ये आज़ादी नहीं है, ये तो ज़्यादा गहरी गुलामी है। ज़्यादा गहरी इसलिए क्योंकि पहली गुलामी मर्दों ने थोपी थी। ये दूसरी गुलामी इसलिए ज़्यादा गहरी है क्योंकि इसे औरतें खुद जन्म दे रही हैं, और जब कोई दूसरा तुम पर गुलामी मुसल्लत करता है तो तुम इसके ख़िलाफ़ बगावत कर सकते हो, लेकिन अगर तुम खुद आज़ादी के नाम पर अपने ऊपर गुलामी मुसल्लत कर लो तो बगावत का कोई इम्कान नहीं रहता। तुम औरत का हकीकतन औरत बन जाना पसंद करोगे। इसकी वजह यह है कि इस पर बहुत कुछ मुखसर है। वो मर्द से कहीं ज़्यादा अहम है, क्योंकि वो अपनी कोख में मर्द औरत दोनों को उठाए रहती है। अगर वो मसमूम हो जाती है तो फिर इसका दूध भी मसमूम हो जाएगा, इसके बच्चों को परवान चढ़ाने के तरीके भी मसमूम हो जाएंगे। अगर औरत हकीकतन औरत बनने के लिए आज़ाद नहीं हुई तो फिर मर्द भी हकीकतन मर्द बनने के लिए आज़ाद नहीं होगा। मर्द की आज़ादी के लिए औरत की आज़ादी इंतहाई लाजमी है। औरत की आज़ादी मर्द की आज़ादी से ज़्यादा बुनियादी अहमियत रखती है, और अगर औरत ग़ुलाम है जैसा कि वो सदियों से ग़ुलाम है तो वो मर्द को भी ग़ुलाम बना देगी। नहायत नफीस तरीक़ों से इसके तरीके नफीस होते हैं। वो तुमसे बराह रास्त नहीं लड़ेगी, इसकी लड़ाई तो बिलवास्ता होगी। ये निसाई लड़ाई होगी। वो चीखेगी और रोएगी, वो तुम्हें नहीं मारेगी, वो अपने आप को मारेगी, और अपने आप को मारकर, चीख कर और रो कर मजबूत तरीन आदमी को जन्मरीद बना लेगी। एक बहुत नाजुक कमज़ोर सी औरत एक इंतहाई ताकतवर मर्द को मगलूब कर सकती है। औरत को कामल आज़ादी की ज़रूरत है ताकि वो मर्द को भी आज़ादी दे सके। ये याद रखने वाली एक बुनियादी बात है। अगर तुम किसी को ग़ुलाम बनाओगे तो तुम भी बिल आखिर ग़ुलाम बन जाओगे। तुम आज़ाद नहीं रह सकते। अगर तुम आज़ाद रहना चाहते हो तो दूसरों को आज़ादी दो। आज़ाद होने का ये वाहिद तरीका है। क्या आप आज़ादी निस्वां की तहरीक के मुखालिफ हैं?
آزادی نسواں کی تحریک بھدی شے ہے اور میں جانتا ہوں کہ اس کے ذمہ دار شاونیت پسند مرد ہیں۔ مردوں نے صدیوں تک عورتوں کو اس قدر نقصان پہنچایا ہے کہ اب عورتیں انتقام لینا چاہتی ہیں، لیکن جب بھی تم انتقام لینا شروع کرتی ہو تم تخریب کار بن جاتی ہو۔ ماضی کے زخموں کو خریدے چلے جانا بے سود ہے۔ ماضی کی وجہ سے انتقام لینا لایعنی عمل ہے۔ تمہیں معاف کرنا اور فراموش کرنا سیکھنا چاہیے۔ ہاں یہ غلط تھا، ماننا یہ غلط تھا۔ عورت کے ساتھ صدیوں جو کچھ کیا جاتا رہا ہے سراسر غلط تھا۔ مردوں نے عورت کو پست کر کے غلام بنا لیا۔ اس سے زیادہ ستم یہ ہوا کہ اس نے عورت کو شے بنا لیا، ملکیت بنا لیا۔ تاہم انتقام لینے میں کیا حکمت ہے؟ یوں تو جلاد بن جاتی ہو اور مرد مظلوم، یوں ایک اور قسم کی شاونیت صورت پذیر ہونا شروع ہو جاتی ہے، یوں نسائی شاونیت پسند جنم لیتی ہے اور اس سے معاملات نہیں سلجھیں گے۔ یوں عورت مرد کو نقصان پہنچانا شروع کرے گی اور جلد یا بدیر مرد انتقام لیں گے۔ یہ سلسلہ کہاں جا کر رکے گا؟ یہ تو ایک منحوس چکر ہے اور میرا احساس تو یہ ہے کہ مرد کے لیے اسے روکنے کی بجائے عورت کے لیے اسے روکنا زیادہ آسان ہے۔ اس منحوس چکر سے نکلنا مرد کی نسبت عورت کے لیے زیادہ آسان ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ زیادہ محبت کرنے والی، زیادہ ہمدردی کرنے والی ہیں۔ مرد زیادہ جارحیت پسند، زیادہ تشدد پسند ہوتا ہے۔ مجھے مردوں سے زیادہ امید نہیں ہے، مجھے تو عورتوں سے زیادہ امید ہے، لہٰذا میں آزادی نسواں کے جارحیت پسندانہ رجحان اور سوچ کا حامی نہیں ہوں۔ زندگی کے مسائل کو محبت سے حل کیا جا سکتا ہے، انہیں متشدد طریقوں سے کبھی حل نہیں کیا جا سکتا۔ مرد اور عورت دو مختلف دنیایں ہیں، لہٰذا ایک دوسرے کو سمجھنا دشوار ہے۔ ماضی غلط فہمیوں سے بھرا پڑا ہے، تاہم یہ ضروری نہیں ہے کہ مستقبل میں بھی ایسا ہی ہو۔ ہم ماضی سے سبق سیکھ سکتے ہیں اور ماضی کا واحد سبق یہ ہے کہ مرد اور عورت ایک دوسرے کو زیادہ سمجھنا ہوگا اور ایک دوسرے کے فرقوں کو زیادہ قبول کرنا ہوگا۔ یہ فرق قابل قدر ہیں، یہ تنازع پیدا نہیں کرتے۔ در حقیقت یہ فرق تو مرد اور عورت میں کشش کا باعث ہیں۔ اگر مرد اور عورت کے مابین تمام فرق مٹ جائیں، اگر ان کی نفسیات ایک سی ہو جائے تو محبت بھی مٹ جائے گی، کیونکہ قطبیت موجود نہیں ہوگی۔ مرد اور عورت بجلی کے منفی اور مثبت قطبین کے طرح ہیں اور مقناطیسی انداز میں ایک دوسرے کو کھینچتے ہیں۔ اگر مرد اور عورت کے مابین تمام فرق مٹ جائیں، اگر ان کی نفسیات ایک سی ہو جائے تو محبت بھی مٹ جائے گی، کیونکہ قطبیت پولیرٹی موجود نہیں ہوگی۔ مرد اور عورت بجلی کے منفی اور مثبت قطبین کی طرح ہیں، وہ مقناطیسی انداز میں ایک دوسرے کو کھینچتے ہیں، وہ متخالف قطب ہیں، لہٰذا تنازع فطری ہے، لیکن انڈرسٹینڈنگ کے ذریعے، نرمی کے ذریعے، محبت کے ذریعے ایک دوسرے کی دنیا میں جھانک کر اور اس کے ساتھ ہمدرد بننے کی کوشش کر کے تمام مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے۔ مزید تنازع کھڑا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس بہت ہو چکی۔ مرد کو بھی اتنی ہی آزادی کی ضرورت ہے جتنی کہ عورت کو۔ آزادی کی ضرورت دونوں کو ہے، ذہن سے آزادی کی۔ دونوں کو ذہن سے آزادی حاصل کرنے میں ایک دوسرے کی مدد اور تعاون حاصل کرنا چاہیے، یہ ہوگی آزادی کی سچی تحریک۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ صرف عورت ہی آزادی کی تحریک کی ذمہ دار ہے؟ دنیا میں آزادی کی جو تحریک جاری ہے وہ مرد کا تخلیق کردہ مظہر ہے۔ تم یہ جان کر حیران ہوگی کہ یہ بھی ایک اور مردانہ سازش ہے۔ کوئی مرد عورت سے چھٹکارا نہیں پانا چاہتا، وہ کوئی ذمہ داری نہیں اٹھانا چاہتا، وہ تو عورت سے لذت اندوز ہونا چاہتا ہے، مگر صرف ایک تماشے فن کے طور پر۔ وہ اس کے ساتھ عائد ہونے والی دوسری ساری ذمہ داریاں اٹھانا نہیں چاہتا۔ یہ ایک گہری سازش ہے۔ مرد ساری دنیا میں عورت کو قائل کر رہا ہے کہ عورت کو آزاد ہونا چاہیے۔ یہ ایک باریک چال ہے۔ مرد کا ذہن عیار ہے اور مرد کا ذہن کامیاب ہو رہا ہے۔ اب بہت سی عورتیں اس نظریے سے مسموم ہو چکی ہیں۔ کیا تم جانتی ہو، سب سے پہلے جنہوں نے عورت اور مرد کی مساوات کی بات کی تھی وہ عورتیں نہیں مرد تھے۔
وہ پہلے لوگ جنہوں نے یہ کہنا شروع کیا تھا کہ مردوں اور عورتوں کو برابر آزادی حاصل ہونی چاہیے، وہ عورتیں نہیں مرد تھے۔ بیج انسانی ذہن نے بویا اور ہمیشہ ایسا ہی ہوا ہے۔ جب کبھی کوئی مرد محسوس کرتا ہے کہ کوئی شے اس کے مفاد میں ہے، وہ اسے عمل میں لے آتا ہے۔ مرد کی عیاری بہت باریک ہے۔ وہ بعض اوقات اس طرح عمل کرتا ہے کہ عورت سوچتی ہے کہ وہ جو کچھ کر رہی ہے وہ خود سے کر رہی ہے۔ ماضی میں بھی ایسا ہی ہوا ہے۔ ماضی میں مرد نے عورت کو قائل کیا کہ وہ خالص ہستیاں ہیں، فرشتے ہیں۔ مرد گندے ہیں، لڑکے تو لونڈے ہیں، بوائز آر بوائز، لیکن عورت الوحی ہے۔ مرد نے عورت کو ایک اونچی مسند پر بٹھا دیا۔ یہ عورت کو قابو میں رکھنے کی اس کی چال تھی۔ مرد نے عورت کی پرستش کی ہے اور پرستش کر کے اس نے عورت کو قابو میں رکھا ہے۔ فطری سی بات ہے کہ جب عورت مسند نشین تھی تو اس نے سوچا کہ وہ کوئی الوحی ہستی ہے، وہ ایسے کام نہیں کر سکتی جو مرد کر رہا ہے، وہ ان کاموں کو نہیں کر سکتی کیونکہ یہ اس کی انا کے خلاف ہوتا ہے۔ وہ اونچی مسند انا کو بے حد تسکین دینے والی تھی۔ وہ ماں تھی، وہ الوحی تھی، وہ مرد سے زیادہ الوحی اوصاف کی حامل تھی۔ مرد گندا تھا، غیر اخلاقی تھا اور سب ایسا کچھ تھا۔ مرد کو معاف کر دینا ہوگا۔ پس مرد صدیوں سے سازشیں کرتا آ رہا ہے۔ عورت اونچی تھی، لیکن یہ ایک چال تھی۔ مرد نے عورت کی انا کو قائل کر لیا تھا اور ہے ایسا کہ جب ایک مرتبہ تمہاری انا قائل ہو جاتی ہے تو تم گرفتار ہو جاتے ہو، پھر تم اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں سکتے۔ برابری کا مطالبہ ایک قسم کا زوال ہوگا۔ برابر ہونے کے لیے تمہیں نیچے آنا ہوگا۔ یہ تھی حکمت عملی اور عورت اس میں پھنس گئی۔ وہ خالص رہتی ہے، وہ شادی تک کنواری رہتی تھی۔ مغرب میں مرد نے عورت کو قائل کر لیا کہ اب تم آزاد ہونا پڑے گا، تمہیں برابر ہونا پڑے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب چیزیں تبدیل ہو گئی ہیں، وقت تبدیل ہو گیا ہے۔ اب مرد صرف اپنی بیوی کے علاوہ زیادہ عورتوں سے لذت اندوز ہونا پسند کرے گا۔ اب وہ مکمل آزادی کا خواہاں ہے۔ مکمل آزادی حاصل کرنے کا واحد طریقہ عورت کو مکمل آزادی دینا ہے اور اس نے عورت کو ایک بار پھر قائل کر لیا۔ اب عورت احتجاج کر رہی ہے اور وہ آزادی خواہ لیبر بن گئی ہے۔ عورتیں پورے جذبے کے ساتھ آزادی اور مساوات کے لیے نعرے لگا رہی ہیں۔ وہ نہیں جانتی کہ وہ ایک بار پھر اسی جال میں پھنس گئی ہیں۔ اب مرد انہیں استعمال کرنا اور استعمال کرنے کے بعد پھینک دینا چاہتا ہے، کسی ذمہ داری کو قبول کیے بغیر۔ اگر تم اس سارے معاملے پر غور کرو تو تم حیران رہ جاؤ گی۔ مرد کا ذہن عیارانہ ذہن ہے، عورت زیادہ معصوم ہے۔ وہ اتنی چال باز، اتنی سیاسی نہیں بن سکتی۔ اس نے مرد پر ہمیشہ اعتبار کیا ہے اور تم یہ جان کر حیران رہ جاؤ گی کہ یہ آزادی خواہ عورتیں لب وومن ایک بار پھر مرد کے جال میں پھنس رہی ہیں۔ کچھ بھی تو تبدیل نہیں ہوا ہے۔ یہ مرد کے حق میں ہے کہ تمہیں آزاد ہونا چاہیے اور تمہیں کسی وابستگی کا تقاضا نہیں کرنا چاہیے۔ مرد خود کو پابند نہیں کرنا چاہتا، وہ تو بس مکمل آزادی کا خواہش مند ہے۔ وہ تمہارے بچوں کی ذمہ داری قبول نہیں کرنا چاہتا، وہ تمہارے ساتھ ہمیشہ نہیں رہنا چاہتا، وہ تو ہر روز اپنی بیوی تبدیل کرنے کا خواہش مند ہے، مگر اس مرتبہ بھی خوبصورت لفظ تخلیق کر رہا ہے۔ آپ کو پابندی میں نہیں جینا چاہیے، آپ کو وفاداری میں نہیں جینا چاہیے، آپ کو ملکیت پسند نہیں ہونا چاہیے، آپ کو حاسد نہیں ہونا چاہیے۔ وہ ایک مرتبہ پھر خوبصورت فلسفہ گھڑ رہا ہے۔ وہ پہلے بھی ایسا کر چکا ہے اور تب بھی عورت دھوکہ کھا گئی تھی اور وہ ایک بار پھر دھوکہ کھائے گی۔ عورت بھروسہ کرتی ہے، بھروسہ کرنا ان کے لیے سہل ہے۔ محبت ان کے لیے منطق کی نسبت زیادہ آسان ہے اور انہیں بہت جلدی ہوتی ہے۔ مرد ہمیشہ چالیں سوچتا رہتا ہے، کیا ہوگا، کیسے ہوگا۔ وہ مستقبل کے بارے میں سوچتا ہے، وہ مستقبل کے لیے منصوبے بناتا ہے۔ فضا ایسی ہے کہ عورت کو مرد کے مساوی ہونا پڑے گا۔ اسے گھر، خاندان، بچوں، مامتا دلچسپی نہیں لینا ہوگی۔ اسے شاعری میں، ادب میں، مصوری میں، سائنس میں، ٹیکنالوجی میں، اس میں اور اس میں دلچسپی لینا ہوگی۔ اب دنیا بھر میں عورتیں عورتوں کا شعور بڑھانے کے لیے گروپ بنا رہی ہیں۔ ان کے شعور بڑھانے کے سب پروگراموں میں صرف ایک بات ہوتی ہے، وہ یہ کہ عورتوں کو اپنی نسائیت میں
किसी गहरी शय को तबाह करना होगा। सिर्फ तभी वो मर्द का मुकाबला कर सकती हैं। औरतें गदाज होती हैं, फितरतन गदाज होती हैं, वो मर्दों का मुकाबला नहीं कर सकती। अगर वो मर्दों का मुकाबला करना चाहती हैं तो इन्हें सख्त होना पड़ेगा। बस जब कभी तुम्हारा किसी आज़ादी ख्वाह औरत से सामना हो, तुम इसके चेहरे पर गदाज की कमी देख सकते हो। किसी आज़ादी ख्वाह औरत को बेबी कहना दुश्वार है, बहुत दुश्वार, और वो मुश्तल भी होगी। वो बेबी कहलवाना पसंद नहीं करती। बेबी क्यों? वो तो तुम्हारे बराबर है। सख्ती उभर आती है, हर किस्म की जिद्दोजहद सख्ती देती है। हो सकता है तुम घर में दिलचस्पी ना लेने की कोशिश कर रही हो, क्योंकि अगर तुम घर में दिलचस्पी लोगी तो दुनिया का मुकाबला नहीं कर सकोगी। अगर तुम बच्चों में दिलचस्पी लोगी तो तुम दुनिया का मुकाबला नहीं कर सकोगी। तब ये चीज़ तबाहकुन बन जाएगी। और अगर तुम्हें दुनिया का मुकाबला करना है तो ये साबित करना है कि तुम मर्द जितनी मजबूत हो, तो तुम्हें किसी तौर पर मर्द से ज़्यादा मुशाबहा बनना होगा। और ये एक ज़िया होगा, ये एक ज़िया है, क्योंकि इंसानियत की वाहिद उम्मीद औरत का गदाज है, मर्द की सख्ती नहीं। हम मर्द की सख्ती की वजह से बहुत ज़्यादा मुसीबतों का सामना कर चुके हैं। जिस चीज़ की ज़रूरत है वो ये है कि औरत मर्द जैसी नहीं हो, बल्कि मर्द औरत जैसा हो। औरतें इनसे दूर हो रही हैं, संभालने की सख्त कोशिश कर रही हैं, ताहम ये फितरी अमल नहीं है। फितरी जो है वो औरत की कोख है, कोख बच्चे की मतमनी है, कोख एक घर की आरजूमंद है। घर औरत के बाहर दिखाई देने वाली कोख है, ये अंदर वाली कोख का अक्स है। जब औरत घर में दिलचस्पी खो देती है तब वो कोख में भी दिलचस्पी खो देती है। कोख तो मौजूद है, मर्द और औरत मुसावी नहीं हैं, क्योंकि मर्द कोख से महरूम है। वो क्यों कर मुसावी हो सकते हैं? मैं ये नहीं कह रहा कि वो गैर मुसावी हैं, ताहम मैं यकीनन ये कह रहा हूँ कि वो मुसावी नहीं हैं। वो इस कदर मुख्तलिफ हैं। वो मुसावी क्यों कर हो सकते हैं? वो तो कतबीन की तरह मुखालिफ हैं। वो इस कदर मुख्तलिफ हैं कि इनका मुआजना मुसावी या गैर मुसावी के मानों में नहीं किया जा सकता। औरत औरत है और मर्द मर्द है, इन्हें मर्द और औरत ही रहना चाहिए। औरत में घर में दिलचस्पी बरकरार रहनी चाहिए, क्योंकि जब वो घर में दिलचस्पी खो देती है तब वो कोख में बच्चे में दिलचस्पी खो देती है। यूं कुदरती तौर पर वो हम जिन्स परस्त बन जाती है। मेरा अपना फ़हम ये है कि मर्द को किसी हद तक औरत बनना पड़ेगा। वो मर्द बनने में इतना ज़्यादा आगे जा चुका है कि वो नौवे इंसान के रास्ते से हट गया है। इसकी पैरवी मत करो, इसका मुकाबला भी मत करो। दूसरी सूरत में तुम भी इसी रास्ते पर चल पड़ोगी, इसी मामूल की आदी हो जाओगी। तुम जंगजू बन जाओगी, सड़कों पर चीखती चिल्लाती, नारे लगाती और एहतजाज करती हुई आज़ादी ख्वाह औरतें कितनी भद्दी लगती हैं। वो मर्दाना ज़हन की बदतरीन सिफात का मुज़ाहरा कर रही हैं।